حکمت کا اس کو خزانہ ملا جس کو احمد رضا کا زمانہ ملا علم و حکمت کا اس کو خزانہ ملا جس کو احمد رضا کا زمانہ ملا دیکھو ایسا نبی کا گھرانہ ملا خلد کا جس جگہ سے ٹھکانہ ملا خلد کا جس جگہ سے ٹھکانہ ملا یہ زمانے کو سنا دو ساری دنیا کو بتا دو اپنا مرکز بریلی رہے گا علم و حکمت کا اس کو خزانہ ملا جس کو سبحان اللہ کہ علم و حکمت کا اس کو خزانہ ملا جس کو احمد رضا کا زمانہ ملا باطل کے قلعے کو اکھاڑنے کے لیے یہ نعرہ بہت ضروری ہے نا باطل کے قلعے کو اکھاڑنے سے ہلا دینے کے لیے یہ نعرہ بہت ضروری ہے جب کوئی کام نہیں ہو پاتا ہے بہت بھاری کام ہوتا ہے لوگ یہ کہتے ہیں یا علی مدد بولتے ہیں نا بھائی یہ نعرہ کتنا باوزن ہے کتنا بابرکت ہے جو کام نہ ہونے والا ہو وہ بھی کام ہو جایا کرتا ہے اس نام کی برکت سے ہے نا ہے نا بھائی ہے نا مسلکِ اعلی حضرت چمکتا رہے محبتوں سے مسلکِ اعلی حضرت چمکتا رہے یوں ہی حسن بریلی دمکتا رہے مسلکِ اعلی حضرت چمکتا رہے یوں ہی حسن بریلی دمکتا رہے گلشنِ اعلی حضرت مہکتا رہے گلشنِ اعلی حضرت مہکتا رہے اور بریلی کا بلبل چہکتا رہے حضرت کا ڈنکا بجے گا سبحان اللہ